أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear students, how are you? I hope that you are fine. Dear students, ہماری exercise 1.3 کے اوپر discussion جاری ہے. آج اس کا ہمارے پاس question number 6 ہے. اس کے اندر کہہ رہا ہے کہ آپ نے ہمارے پاس if A equal ہے یہ matrix دیا گیا 2x2 کا اور B matrix دیا گیا 2x2 کا. آپ نے find کیا کرنا ہے جی 3A minus 2B اور second part ہے اس کا 2A transpose minus 3B transpose. سب سے پہلے ہم اس کا first part کرتے ہیں. اے میٹرکس دیا گیا ہے ہم کیا کریں گے سب سے پہلے 3A فائنڈ کریں گے 3A سے مراد یہ ہے کہ 3 کو A کے میٹرکس کے ساتھ کیا کر دیں گے ملٹیپلائی کر دیں گے یعنی کہ 3 پہلے 1 کے ساتھ ملٹیپلائی ہو رہا تھا 3 آ گیا 3 کو مائنس 2 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا تو مائنس 6 آ گیا 3 کو 3 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا تو 9 آ گیا 3 کو 4 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا تو 12 آ گیا پھر 2B ہم فائنڈ کریں گے 2 کو جو ہے وہ سب انٹریز کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے بی کی بی میٹرکس کیا دیا گیا 0 7 مائنس 3 اور 8 ادھر سے 2 کو 0 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا تو 0 آ گیا 2 کو 7 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا تو 14 آ گیا پھر 2 کو مائنس 3 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا تو مائنس 6 آ گیا پھر 2 کو 8 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا تو کیا آ گیا جی 16 اب یہ ہمارے پاس 3A بھی نکل آیا اور 2B بھی نکل آیا تو ہم 3A مائنس 2B جو ہے وہ فائنڈ کریں گے تو اس کے لیے کیا کریں گے ہم 3A ہے اور یہ کیا ہے 2B تو یہاں درمیان میں آپریشن کون سا ہمارے پاس مائنس کا تو یہ ہم انہیں مائنس کریں گے تو ہمارے پاس 3A مائنس 2B نکل آیا اگر آپ کو یہ نوٹس میرے پی ڈی ایف کے اندر چاہیے تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے لے سکتے ہیں 03-4962-0085 بہت شکریہ